किस्त नंबर 65 पिछली किस्त 64 में हम फतेहपुर सेकरी में फिर रहे थे। वहाँ कुछ 2 घंटे 2.5 घंटे स्टॉप के बाद वो टूरिस्ट बस वाले हमें लेकर मित्रा पहुँचे। मित्रा की तफसील मैंने आपको बता दिया कि वो कृष्ण भगवान की जन्मभूमि है, तो इसलिए उस दिन चूँकि उस दिन उनकी पैदाइश का दिन था तो बहुत ज़्यादा रौनक थी वहाँ, और देखने से ताल्लुक़ रखता था वो रौनक और वो मेला। अच्छा, वहाँ से कोई 12-13 किलोमीटर दूर एक कस्बा या छोटा सा शहर कह लें, उसका नाम है वृंदावन। बिंद्रावन भी कहते हैं, बिंद्रावन भी कहते हैं, वृंदावन यानी जिसका मतलब है तुलसी का जंगल। वो है वो यानी मित्रा से कोई 12-13 किलोमीटर मेरा अंदाज़ा है कि इतना ही दूर होगा। उसके बाद बस वाले हमें वृंदावन ले गए। वृंदावन जो है वो अपने मंदिरों की वजह से मशहूर है। छोटा सा शहर है, लेकिन वहाँ कोई 5-6 हज़ार मंदिर हैं। हिंदू धर्म में ये रिवायत पाई जाती है कि जब कोई किसी को दुआ देता है माँ बाप, तो वो उस दुआ की तकमील के बाद माँ बाप के मरने के बाद वहाँ वृंदावन में एक मंदिर बनाते हैं, जिसकी जितनी तौफीक हो। अगर कोई फ़र्ज़ कीजिए गरीब आदमी है तो वो 5 मरले का मंदिर बना देगा, कोई बहुत अमीर आदमी है तो वो 10 मरले का, 15, 20, 25, जो बहुत ही अमीर है तो वो कई मंजिला मंदिर बनवा देगा। तो ये एक ज़बरदस्त कल्चरल जगह है, और यहाँ आप जाएं तो आप हैरान रह जाएंगे हिंदू मज़हब के ये मंदिर देखकर। और उन मंदिरों में थालियाँ बज रही हैं, डांस हो रहे हैं। चूँकि ये नाच गाना हिंदू धर्म का एक हिस्सा है, लिहाजा हर मंदिर में कोई ना कोई डांस हो रहा होता है। कुछ मंदिर जो है वो वीरान है, उन पर कुछ लोगों ने कब्ज़ा कर लिया है। मंदिर तो कायम है, लेकिन जो गरीब लोग इधर उधर कहीं उनको ठिकाना नहीं मिलता, वो वहाँ आकर उन्होंने उन छोटे छोटे मंदिरों पर कब्ज़ा कर लिया है। या जिनके जो कभी अपने भूल कर भी दोबारा उन मंदिरों पर में नहीं जाते, उनके मंदिर भी इसी तरह लोगों के कब्ज़े में आए हुए हैं, जैसे मिस्र के कब्रिस्तान का हाल है, काहिरा के। खैर, तो वृंदावन में हम वाइफ तो मेरी बैठी रही बस में। उस दिन मैं तो बेपनाह थक चुकी हूँ मैं तो, लेकिन मैं उतर के वृंदावन जो कस्बा है या सिटी है उसकी गलियों में फिरता रहा और मंदिरों को देखता रहा और झांक झांक के, क्योंकि मुझे ये डर था कि मुझसे अगर किसी ने श्लोक पूछ लिया कोई, तो वो तो मुझे आता नहीं, और एक मुसलमान को अगर किसी ने देख लिया कि वो जब मंदिरों में झांकता फिरता है, उनकी दासियों को नाचता हुआ देखता फिरता है, तो फिर बड़ी मुसीबत हो जाएगी। लिहाजा मैं किसी भी मंदिर के सामने रुकता नहीं था, बस एक नज़र अंदर डाली, उनके डांस के अंदाज देखे, फिर वापस आके फिर थोड़ा दूर चले गए। इस तरह मैं उन गलियों में फिरता रहा। 1 घंटे का स्टॉप था, और सबसे अहम बात ये थी कि इस शहर में सूअर बहुत ज़्यादा थे। और यानी जिस तरह हमारे शहरों में आवारा कुत्ते फिरते रहते हैं ना, वहाँ ये आवारा सूअर सैकड़ों हज़ारों की तादाद में फिर रहे थे। यानी जहाँ आप खड़े हुए हैं वो फ़ौरन आपके पास आ जाएंगे, आपके पाँव चाटने लग जाएंगे। एक ने तो सीधा आके मेरे बूटों को चाटना शुरू कर दिया। फिर मैं क्या करता, मैं जहाँ जाता वहाँ सूअर आ जाते। अब हमारा धर्म तो भ्रष्ट हो जाता है, वो कहते हैं जी जो सूअर का नाम ले ले उसका दीन ख़राब हो जाता है। कुजा वहाँ जनाब सूअर जो है वो मेरे इर्द गिर्द फिर रहे हैं,
اور میں کوشش نہیں کر رہا ان کی طرف جانے کی. میں جہاں بیٹھتا کسی پھٹے پر یا کسی بینچ پر یا کہیں کھڑا ہوتا تو فوراً سور ادھر ادھر سے پھٹکتے ہوئے آ کے وہ جناب پاؤں چاٹنے لگ جاتے کہ ہمیں کچھ کھانے کو دو. لوگ ان کو کھانے کو بھی بہت کچھ دیتے ہیں, کچھ اس وجہ سے بھی وہاں سور بہت زیادہ ہیں. ویسے سور میں نے جو ہے ہندوستان کے تمام شہروں میں دیکھے ہیں, ایون دلی کے بالکل سینٹر میں بھی میں نے سور دیکھے ہیں سڑکوں پر پھرتے ہوئے. یہ لوگ ان کو کچھ نہیں کہتے, نہ مارتے ہیں نہ ان کو کھاتے ہیں. البتہ جو نچلی ذات کے ہندو ہیں وہ سور کو ذبح کر سور کو کھا جاتے ہیں, لیکن یہ جو کشتری برہمن وغیرہ ہیں یہ نہیں کھاتے. تو ورندراون میں بس تقریباً 1 گھنٹہ رکی رہی اور اس کے بعد وہ واپس جو ہے وہ دہلی آ گئی. دہلی آ کے اس نے ہمیں جامع مسجد کے پاس اتارا اور ہم اپنے کمرے میں آ کے سو گئے. یہ ہمارا تقریباً اس وقت رات کے 1:30 بجے تھے جب ہم آئے اور سونے لگے. اس کے بعد ہمارے جتنے بھی دن, میں اب ہندوستان میں 13 تاریخ کو گیا تھا اور 21 کو واپس آیا. 21 کو نہیں, میں تو واپس آیا ہوں 13 کو گیا تھا تو میں کوئی 25-26 کو واپس آیا ہوں, یعنی نہیں بلکہ اس سے بھی زیادہ. ہاں مجھے یاد آ رہا ہے کہ میں 13 کو گیا اور 26 تاریخ کو واپس آیا. تو کل یعنی ہم 13 دن وہاں رہے, 13-14 دن. ان 13-14 دن میں سے 1 دن ہم نے آگرہ کو دیا, 1 دن وہاں گئے اجمیر شریف 1 رات کے لیے, اور 1 رات یعنی ہم دہلی سے باہر رہے, وہ جو اجمیر میں ہم نے گزاری تھی. اور آگرہ میں تو ہم صبح گئے اور رات کو واپس آ گئے. تو اس طرح 14 دن جو ہے وہ دہلی میں گزارے. دہلی میں بہت ہی ہم نے زبردست سیاحت کی, ایک جگہ دیکھی, جو بھی دیکھنے کے قابل ذکر مقامات تھے وہ ہم نے دیکھے. اس میں کچھ تو ہمیں پہلے دن ہی دکھا دیے گئے تھے کندن لال جی نے, پھر اس کے بعد 2-3 دن اس نے چھٹی کی, گولڈی نے اس نے دکھائے. اس کے علاوہ جتنے دن ہم وہاں رہے ان کی کار ہمارے سپرد ہوتی تھی, تو ہم دونوں میاں بیوی اس کار میں بیٹھ کر دلی سارا گھومتے, اور نقشے ہمارے پاس تھے, جگہوں کے پتے ہمارے پاس تھے, تو ہم جہاں دل چاہتا چلے جاتے. اور وہاں بھی لیفٹ ہینڈ ڈرائیو تھی, لہٰذا یہ ڈرائیونگ کا کوئی مسئلہ نہیں تھا. تو اب میں اس سیاحت کا ذکر کر کے بور ہو گیا اور میں اس کو ختم کرنا چاہتا ہوں. صرف میں اتنا بتا دوں کہ وہاں میں نے بہت سارے بادشاہوں کے مقابر دیکھے ہم نے, جن میں فیروز تغلق, غیاث الدین بلبن, محمد شاہ رنگیلا, سکندر لودھی, ہمایوں, التمش, رضیہ سلطانہ, اور یہ جو ہے اپنا مہاتما گاندھی, اندرا گاندھی, جواہر لال نہرو. اور اس کے علاوہ ہم نے اگر سین کی باولی دیکھی, گردوارہ سیس گنج دیکھا, گردوارہ بنگلہ صاحب دیکھا, برلا بندر دیکھا جو دہلی کا سب سے بڑا بندر ہے. اور اس کے علاوہ ہم نے بالا ہنومان مندر دیکھا, لکشمی نارائن مندر دیکھا, بہائی مندر دیکھا, مندر کالکا دیکھا, وہ ان کی جو کالی دیوی ہے اس کا مندر تھا, کالکا مندر. اور دیگامبر جین مندر دیکھا. ہاں, اس کے علاوہ ہم نے راجوں کی بائن دیکھی, بھولی بھٹیاری کا محل دیکھا. بھولی بھٹیاری کا محل بڑی خوبصورت یاد ہے, یہ بھولی بھٹیاری کا محل.
مالچا محل، قدسیہ باغ، لال قلعہ، پرانا قلعہ، کیرول باغ، پہاڑ گنج، لکشمی نگر، دریا گنج، اردو منزل، بانو بازار اور چاندنی چوک. اس کے علاوہ بہت ساری مساجد دیکھی جو تاریخ کا حصہ ہیں. دلی کے 13 دروازے ہیں تو نہیں، اب تو ان کے آثار مٹتے جا رہے ہیں. مغل دور میں دلی کے 13 دروازے ہوا کرتے تھے، جن میں سے ہم نے اجمیری دروازہ، کشمیری، لاہوری دروازہ، دلی دروازہ، موری دروازہ، کابلی گیٹ، ترکمان گیٹ اور خونی دروازہ. خونی دروازہ بھی دیکھا. میں خونی دروازے کی داستان آپ کو الگ سناتا ہوں. خونی دروازہ، اچھا خیر پہلے یہ چیز بتا دوں، خونی دروازے کی بات میں اگلی قسط میں سناتا ہوں آپ کو.